وزیر خارجہ بلاول بھٹو اور چینی وزیر خارجہ کے درمیان ون آن ون ملاقات ہوئی، وفود کی سطح پر بھی بات چیت ہوئی۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں پاکستان کی جانب سے ون چائنا پالیسی کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا۔ سی پیک کو بروقت مکمل کرنے کے عزم کو دہرایا گیا۔ چینی وزیر خارجہ نے بھی پاکستان میں سرمایہ کاری اور معاشی مسائل کے حل کے لیے بھرپور تعاون جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ بہزاد سلیمی کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ دو روزہ دورہ پاکستان پر آئے چینی وزیر خارجہ چن گانگ کی دفتر خارجہ آمد۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے چینی ہم منصب کا خود استقبال کیا۔ پاک چین وزراء خارجہ کے درمیان ون آن ون ملاقات بھی ہوئی۔ بلاول بھٹو نے چینی ہم منصب کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ وزراء خارجہ کی سربراہی میں دونوں ممالک کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے۔ نیوز بریفنگ کے دوران وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ چین پاکستان کا قابل بھروسہ پارٹنر اور دوست ہے۔ چین کے ساتھ پاکستان کے تعلقات اب نئی بلندیوں کو چھو رہے ہیں۔ Our two countries have stood with each other for decades and would continue to stand with each others in the decades to come. Pakistan will continue to firmly support China on all core issues of its national interest, including Taiwan, Xinjiang, Tibet, Hong Kong and the South China Sea. چینی وزیر خارجہ نے بھی علاقائی اور عالمی ترقی کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ چین اور پاکستان کے درمیان ون آن ون ملاقات چونبا مین گونگ تھونگ تھی چونبا تھے گان یو یہ لی سی چو جو دا باؤ گوئی چائے فو سی لانگ گو رن مین دا پھو بین گونگ سی چونگ فنگ گان سی با فنگ سر سی جی چونگ گو ہسین لی۔ چینی وزیر خارجہ نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے کردار کی بھی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ اس جنگ میں پاکستان نے بہت سی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔